توكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولنا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير سورة الشورى شورى نہیں بلکہ سورة شورا دو ہے ایک سورہ شورا ہے جو 19ویں پارے میں ہے اور ایک سورہ شورا پہلی شورا ہے شاعر کی نما شورا اور دوسری شورا ہے شورا یعنی مشورہ کیونکہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی بڑی خوبی یہ بیان کی ہے کہ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ یہ مومنین ان کا سارا کام مشورے سے انجام پاتا ہے تو اس لفظ شورا کے مناسبت سے اس سورت کا نام سورہ شورا رکھا گیا ہے تو یہ سورہ شورا کی آیت نمبر 27 جو میں نے پڑھی ہے جو آج درس کا موضوع ہے کہ دولت اور مال کی فراوانی اور دولت عام ہو جائے وہ بھی بے دینی کے ساتھ اگر دین کے ساتھ دولت آئے تب تو بہت خیر ہے لیکن اگر دولت عام ہو جائے وہ بھی بے دینی کی دور میں تو دنیا میں فساد کا سب سے بڑا ذریعہ اور سبب دولت کی مال کی فراوانی یہ دنیا میں فساد کا بہت بڑا سبب بن جاتا ہے اللہ رب العالمین فتنتِ دنیا کے سب کو محفوظ کہا جاتا ہے سب سے بہتر رزق وہ ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ کر سکے اور نہ تو کبر و غرور سرکشی اور تکبر میں مبتلا سب سے بہترین رزق کیا ہے سب سے اچھا رزق سب سے اچھی دولت اور سب سے اچھا مال یہ ہے کہ آپ کو اللہ کی عبادت اللہ کی اطاعت سے روکے نہیں اور کبر و غرور سرکشی اور برائی پر آمادہ ہے اللہ تعالیٰ ایسی ہی دولت سب کا مراد ہے ورنہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ نبی علیہ السلام فتنہ تو دنیا سے بہت ہی زیادہ پناہ مانگا کرتے ہیں اور ایک چیز اور یاد رکھتے ہیں سنن ترمذی کی بڑی جامع حدیث ہے پوری حدیث تو بیان تشریح نہیں کر سکتے کسی اور موقع پر لیکن ابھی اس موضوع کی مناسبت سے بتائیں بسند صحیح امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے لوگو ان لکل امت فتنہ خاص طور سے دنیا اور مال کے فتنے سے اس امت کو بہت زیادہ بچنا ہے آپ فرماتے ہیں لکل امت فتنہ
اے لوگو ہر امت کی آدمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی چیز مخصوص کر رکھی تھی، تفصیل کا موقع نہیں ورنہ بتاتا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر پہلے سے بھی ہر امت کو اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی چیز دے کر کے آزمایا، اگر اس آزمائش نہ اترے تو اللہ کے عذاب کے فوراً وہ مستحق ہو۔ ذرا سوچو، حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹے حابیل اور قابیل کو مال میں نہیں، دولت میں نہیں، خزانے میں نہیں، روپیہ پیسے میں نہیں، اللہ تعالیٰ نے دونوں بچوں کو آزمایا کہ ایک لڑکی کے مسئلے میں، یہی آزمائش تھی نا، سوچیے ذرا۔ لوط علیہ السلام کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو فتنہ بنایا آزمائش کا، خوبصورت لڑکوں کا، واہ واہ، پر انسان سوچ نہیں سکتا کیسی کیسی آزمائش ہوتی ہے، کیسی کیسی آزمائش ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو ذرا دیکھیں، بچھڑے سے آزمایا، کسی آزمایا، ہر امت کے لیے، لکل امت فتنہ، اے لوگو ہر امت کے آدمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی چیز مخصوص کی۔ وفتنۃ امتی المال، اور میری امت کے لیے جو چیز، میری امت کی آدمائش کے لیے جو چیز مخصوص کیا، وہ مال و دولت۔ دیکھا، ہم کو تو بہت ہی زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے اس زمانے میں۔ لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، بلکہ غور کیا جائے تو ساری امتوں کو ایک ایک چیز میں اللہ نے آزمایا، اس ساری چیزیں آج ہمارے لیے فتنے اور آزمائش کا سبب ہے۔ مال، دولت، عورتیں، لڑکی، آپ جانتے ہیں کہ ہم اور آپ ایک ایسے آزمائش کے دور سے گزر رہے ہیں جہاں جلوس نکالے جا رہے ہیں، لڑکے جلوس نکالتے ہیں، ہم کو لڑکیوں کے ساتھ، لڑکوں کے ساتھ شادی کرنے کے پرمیشن ملنا چاہیے، جب تک ملنی چاہیے، ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ دنیا میں کتنے ملک تو ایسے ہیں کہ قانونی طور پر پاس کر دیا ہے کہ ہاں لڑکا لڑکے سے شادی کر لے، اور بعض علاقوں میں یہ ابھی بل پاس کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بڑے مخصوص اور خوش نصیب وہ ممالک ہیں کہ ایسے جلوس نکالنے والوں کو ڈنڈے ایسے مارے کہ دوبارہ جلوس نکالنا ہی بھول گئے۔ ساری آزمائش ہمارے اور آپ کے ساتھ، ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، میری امت کو اللہ تعالیٰ آزمائیں گے تو کس کے ذریعے؟ مال کے ذریعے۔ آؤ ذرا دوسری حدیث سنو، کیسی کیسی آزمائش کے دور سے ہم کو گزرنا ہے اور گزر رہے ہیں، ایس ان تمام آدمائش میں اپنی دین کو، اپنے ایمان کو بچانا اور حفاظت کر لینا بہت بڑا کارنامہ ہے، انسان کی بہت بڑی کامیابی۔ صحابہ اکرام کو آپ مخاطب کرتے ہیں، اے لوگو سن لو، ما ترکت بعدی، ما ترکت بعدی فتنتن اضر علی الرجال من النساء، میں چلا جاؤں گا، آپ فرماتے ہیں میں چلا جاؤں گا، بلکل موت آئیں گے، ہماری بھی روح قبض ہوگی، ہمیں بھی تمہیں اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلا جانا ہے، ہمیشہ ہم تمہاری نگرانی کے لیے تمہارے درمیان نہیں رہیں گے، میں وقت مقررہ پر، وقت پورا ہوا چلا جاؤں گا، لیکن تم کو اتنا آگاہ کر دیتا ہوں کہ میرے چلے جانے کے بعد ہم نے سارے فتنے اب یہ دبا رکھے، ہر فتنے کو کی کمر توڑ دی، کوئی فتنہ ابھرنے کے لیے تیار نہیں، ابلیس اور شیطان بھگے پھر رہے ہیں، لیکن میرے بعد تمہارے لیے سب سے بڑا خطرناک فتنہ جو ہے، ہم تم کو آگاہ کر دیتے، ہوشیار رہنا۔ وہ کون سا فتنہ ہوگا بھائی؟ ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء، عورتوں سے بڑا فتنہ ہم اپنے بعد تمہارے لیے کوئی اور نہیں چھوڑ دیتا، میں چلا جاؤں گا، اور سب سے بڑی آدمائش اللہ تمہاری عورتوں کے ذریعے، ساری آدمائش پرانی امتوں کی بھی تھی، اس امت پر اکٹھا کر دی۔ بہرحال موضوع ہمارا دوسرا ہے، بتا رہا تھا کہ
فتنے کے دور میں خاص طور سے یہ اس امت کے لیے. ویسے تو آپ نے ارشاد فرمایا ہمیشہ جہاں مال کی فراوانی ہو اور لوگوں کے دلوں میں مال کی دنیا کی محبت پیدا ہو جائے, ایسے موقع پر ساری قومیں اس دنیا کے اندر سارا فساد جو پھیلتا ہے مال کی فراوانی کی وجہ سے. اللہ رب العالمین نے اسی چیز کو سورہ شورا کی آیت میں بیان کیا, وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. اللہ نے جو بیان کیا آج 1400 سال قبل جو اعلان کیا آج اپنی آنکھوں سے ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں. رب العالمین فرماتے ہیں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. اگر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے مال کی فراوانی کر دے اور سب کو مال دولت سے خوشحال کر کے سب کو مال دار بنا دے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا بغو فی الارض, اس زمین پر یہ سا ہمارے بندے سب کے سب سرکش بن جائے. یہ تو بھائی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, اللہ تعالیٰ کی خبر ہے جس میں کوئی شکی نہیں کر سکتا. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. اگر اللہ تعالی رزق کو کشادہ کر دے, مال و دولت کا دروازہ کھول دے اس دنیا میں تو لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اللہ کے بندے زمین پر سرکشی کرنے لگیں گے, باغی ہو جائیں گے, سب نافرمان ہو جائیں گے. لیکن وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ, لیکن اللہ تعالی سب کو مال نہیں دیتا, مالدار نہیں بناتا تاکہ سرکشی سے بچے رہ جائیں. ولکن ینزل بقدر ما یشاء, لیکن اللہ تعالی نہ دیتا ہے رزق جتنا چاہتا ہے, بہت ہی محدود مقدار میں. اللہ تعالی جب کسی قوم پر کرم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حالات کو دیکھ کر کے اس کو اتنا ہی دیتا ہے جتنے میں بغاوت اور سرکشی سے بچ جائے, دین پر قائم رہ جائے. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے, اس لیے اللہ نے جتنا دیا اس پر خوش رہو. پتا نہیں اس سے کہیں زیادہ دین دیتا تو شاید آپ سرکشی پر آمادہ ہو جاتے, جیسے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. آپ کو لیبر بنایا, مزدور بنایا, کام کر رہے ہیں, تنخواہ اٹھا رہے ہیں, کیا خبر اسی میں ہماری بڑی بھلائی ہے. جس شیخ کے یہاں ہم کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ وہ شیخ کی کرسی ہم کو دے دیا ہوتا اور وہ لیبر بن گیا ہوتا تو پتا نہیں شاید کہ ہم اس حالت میں رہتے ہی نہیں. اسے اللہ تعالیٰ فرماتے کیا ہے, وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدْرِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ. کیوں؟ اللہ اپنے بندوں کے حالات سے خود اچھی طرح سے باخبر ہے, وہ سمجھتا ہے کہ کس کو کتنا دینے میں خیر ہے اور بھلائی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے دینے پر راضی رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر ہم بہت ہی زیادہ رزق کشادہ کر دیتے تو بندے باغی بن جاتے, نافرمانی کرنے لگتے اور سرکشی پر آمادہ ہو جاتے. جب انسان آپ تجربہ کریں, جب کہیں بہت ہی زیادہ مال دولت آ جائے, اب فساد کیسے پھیلتا ہے وہ ذرا دیکھنا ہے, فساد کیسے اس کو سمجھنا ہے. کیوں آپ کہتے ہوں گے بھئی نہیں مال تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہوتی ہے, مال سے کیا فساد پھیلے گا, جتنے مالدار ہیں اتنے خوشحال رہیں گے, اتنے کاروبار بنائیں گے, پھر یہ ہوگا, بہت ساری چیز. لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اور جیسے ہم آئے احادیث نقل کر رہے ہیں, نبی علیہ السلام نے اپنی احادیث کے اندر جو یہ بیان کیا کہ تم سے پہلے اللہ فرماتے ہیں اگر ہم رزق بہت زیادہ کشادہ کر دیں تو سرکشی اور بغاوت اور برائی میں لوگ مبتلا ہو جائیں. نبی علیہ السلام نے جو دنیا کے فتنے سے ڈرایا ہے اور جو آج بتایا کہ ہاں فساد کا سب سے بڑا دریا دنیا میں, بگاڑ کا فساد کا سب سے بڑا دریا مال کی اور دولت کی فراوانی ہوتی ہے, وہ کس طرح سے ہوتی ہے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے.
تو اس سلسلے بہت ساری باتیں میں نے ہیں, کچھ کتابیں اور آیات کا مطالعہ کرنے کے بعد ابھی میں نے آج فی الحال 7 پوائنٹس اور 7 چیزیں میں نے اکٹھا کیے ہیں, اور بہت ساری لیکن صرف 7 بیان کر دیے. نمبر 1, اور انشاءاللہ تجربہ کریں گے, جب کہیں مال و دولت کی فراوانی ہو جاتی ہے تو لوگوں میں حسد پیدا ہو جاتا ہے. کیا خیال ہے آپ کا؟ آپ انڈیا میں رہتے, آپ پاکستان میں رہتے, محنت مزدوری کر رہے تھے, پڑوسی بھی خوش تھا, رشتے دار بھی خوش تھے, سب خوش تھے. مثال کے طور پر آپ یہاں آ گئے, مال و دولت کا خزانہ کھل گیا, 2-4 سال میں آپ نے اپنے پرانے مکان کو ڈھا کر کے بہترین قسم کا بنگلہ بنا لیا, 2-4 گاڑیاں خرید کر کے ٹرانسپورٹ کا کاروبار شروع کر دیا. اب کیا حاصل ہوتا ہے؟ اب دعا دینے والے کم ہوتے, حسد کرنے والے. کیا خیال ہے؟ تو جہاں دولت کی فراوانی ہوتی ہے وہاں حسد کی بیماری عام ہو جاتی ہے. اور سمجھتے ہیں حسد کتنی بدترین بیماری, بہت ہی بدترین بیماری. حسد انسان کو قتل پر آمادہ کر, نقصان پہنچانے پر آمادہ کر, پڑوسی کے گھر میں آگ لگا دینے, پڑوسی کے گھر کے مال کو نقصان پہنچا دینے کے لیے ہزار کوششیں, ہزار برائیوں پر انسان کا حسد آمادہ. نمبر 2, اور ایک چیز اور یاد رکھیں, جہاں مال زیادہ آ گیا تو ایک مالدار غریب سے تو ذرا محبت کر لیتا ہے لیکن وہ کبھی مالدار سے محبت نہیں کرتا. کیوں؟ ان دونوں کی آپس میں ورثہ کسی اور ٹکرا شروع ہو جاتا ہے. گرچہ بدائی ہنستے بولتے رہے لیکن پیٹھ پیچھے کوئی ایک دوسرے سے خوش. نمبر 2, حرص و طمع جیسی خطرناک برائیوں میں لوگ مبتلا. کیوں؟ انسان کے پاس بہت زیادہ مال جتنا آتا اتنا ہی زیادہ اس کی حرص بڑھتی جاتی ہے. کہتے ہیں کہ ایک بنیا تھا, بنیا سمجھتے ہیں نا, بنیا تھا, اور پڑوس میں ایک مزدور رہتا تھا. مزدور بیچارہ مزدوری کرتا مدے سے, مزدوری پاتا آواز تو نہیں, پرانے زمانے میں دن بھر کی مزدوری ہوتی تھی. صبح سے آدمی کام کرتا تھا مزدور, اور شام کو آتا تھا تو اپنی پوری دن بھر کی مزدوری لے کر کے. اب دن بھر کی مزدوری لے کے آنے لگتا, اس کا مزدور کو یقین ہے کہ بھائی کل جو ہے پھر کام مل گیا الحمدللہ, تو آنے لگتا تو بچوں کے لیے کچھ سنترے خرید لیتا, کبھی کچھ انگور خرید لیتا, کبھی دال لے کر کے آیا, کبھی سبزی لے کر کے, کبھی گوشت بھی لے کے آ جاتا, کبھی مچھلی بھی. کیوں؟ وہ سمجھتا بے چارا الحمدللہ کیا پوچھ رہا ہے, اللہ دے رہا ہے, آج نہ آج ایک کل پھر ہمیں پیسہ ملے گا. اور بنیا جو تھا وہ جتنا پاتا یہ تھا کہ کم خرچ کرو تاکہ بینک میں اتنا صبح جمع کر دو. آئی بات سمجھ نا, مزدور کو بینک کا تو کسی کا تو تھی نہیں, مزدور چارا آتا اور وہ کہہ رہا کچھ نہ کچھ ماں بچوں کے لیے, اور بنیا آتا تو بیوی سے کہا اس کو رکھ دے, پیسہ اس میں خرچ نہیں کرنا, اس کو کر بینک میں صبح ڈال دینا ہے. بہرحال ایک دن بنیا کی بیوی نے بہت غصے میں کہا, میاں آپ سے تو اچھا وہ مزدور ہے. کہا کیا ہوا؟ کہا دیکھو کیسی خوشگواری مچھلی چلی جا رہی ہے, اور تمہارے یہاں بس کبھی پالک کی بھاجی, کبھی گوبھی لے کر کے آئے, کبھی وہاں سے کہ بس آج دال ہی پکا لینا, چٹنی بنا لینا, اچار سے کھا لیں گے. بہت ضد کیا تو بنیا نے سمجھایا, تو میڈم دونوں میں بڑا فرق ہے, ہم کو نان لے کا جھٹکا ہے, اس کو نینان لے کا جھٹکا نہیں لگا ہے. سمجھ گئے نا؟ جہاں یہ چیز آئی ہرس و طمع, اور نہایت خطرناک بیماری ہرس و طمع. تو بنیا کی بیوی کہتی ہے یہ کیا چکر ہے, نینان لے کا کی فکر آپ کو ہے اور اس کو نہیں, کہاں ہے ایسا ہی. بہت ضد کیا تو بنیا نے کہا جا ٹھیک ہے ہم بتاتے ہیں.
ایک دن بنیا نے 99 روپیہ اپنے میڈم سے کہا لے جا کر کے اس مسکین کو دے دو, لے جا کے غریب کی بیوی کو دے دیا, بڑے عزت کے ساتھ رکھے ہوئے ہیں کیا 99 روپیہ. شام کو بنیا آیا اور مزدور خرید کر کے اپنا سامان لے کر کے کھایا پکایا, تو بیوی نے کہا کہ ارے 99 روپیہ دے گیا ہے آج, آپ کا پڑوسی بہت لے گئے, بڑی دعائیں دی, اللہ کاروبار برکت دے, یہ کرے وہ کرے, کیوں اتنا اچھا بیچارہ کوئی 10 دینے گئے تو پورا 99 دے دیا. تو کسی نے کہتا ہے اچھا 99 دے گیا, کہا کہ ہاں. تو اب دوسرے دن گیا مزدوری کر کے لوٹنے لگا تو کہتا ہے کہ آج سامان نہیں خریدے گی, کل باسی والا کھانا کھا لیں گے, کیوں 99 ہے, اگر ایک ملا دیں گے تو میرے پاس کتنا جمع ہو جائے گا, 100 ہو جائے گا. آدھی بات سمجھ میں, اب دوسرے دن کوئی خوشبو نہیں آ رہی ہے گھر سے, اب اس کو فکر نہیں کھو گئی, اب دوسرے دن آ کے سوچتا ہے ایسے روزانہ 2-2 روپیہ بچائیں گے تو ایک آدھ مہینے میں پھر ہمارے پاس 100 ہے, 200 ہو جائے گا, 200 کے بعد 300 ہو جائے گا. اب سارا خرچہ اس نے کیا کیا, روک لیا. بنیا نے ایک ہفتہ انتظار کیا اور پھر میڈم سے کہا, خوشبو آ رہی, کہا کہ آج 8 دن ہو گئے خوشبو نہیں آئی ہے, نہ مچھلی تلنے کی, نہ گوشت بھننے کی, نہ سردی کی, صرف دال روٹی چل رہی اس کی. کہا جا کے پوچھو, اسی کہا کہ پتا نہیں کیا بات ہے, اب تو وہ پہلے بہت کچھ لے کر کے آتے, اب تو آتے ہیں اور اس تجوری میں کچھ بند کر دیتے ہیں اور باقی ہم لوگوں ایسا گزارا. بنیا نے کہا یہی دونوں میں فرق ہے, اب اس کو بھی 99 کا جھٹکا لگ گیا ہے, سمجھ گیا نا. تو بات اصل یہ ہے میرے بھائی, یہ ہرس اور طمع, جہاں مال زیادہ آنے لگے گا, جتنا زیادہ مال آئے گا انسان کو بس نہیں ہوگا, ہرس اور طمع کی بیماری اتنی ہی بڑھتی جائے گی, اور یہ دونوں بیماریاں انسان کو کبھی آسودہ نہیں ہونے دیتی. نبی علیہ السلام کیا فرمایا, لا یملأ فاه الا التراب, ہزار 2000 نہیں, کروڑ 2 ارب خرب نہیں, اگر سونے کی 10-5 وادیاں بھی مل جائے انسان کو تو کبھی وہ آسودہ نہیں ہوگا. آدمی کو آسودہ کرنے والی چیز بھی کیا ہے, لا یملأ فاه الا التراب, بس قبر کی مٹی ہی اس کو آسودہ کرتے کر سکتی ہے, ورنہ دنیا میں کبھی حریص آسودہ. اس لیے نبی علیہ السلام پناہ مانگا کرتے تھے حرص اور طمع سے, اللہ تعالیٰ محبوب رکھے. نمبر 3 میرے بھائی, اب بات سمجھ آتی ہوگی کہ اللہ نے فرمایا اگر میں بہت فراوانی کر دیتا, دولت کی فراوانی کر دیتا تو یہ سب مسجدوں کو ویران کر دیتے, سمجھ گئے نا, اور دنیا میں ایسے پھنس جاتے حرص میں طمع میں کہ پورے زمین پر فساد ان کی وجہ سے پھیل جاتا. کیسے فساد پھیلتا ہے سنو, ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک تو حسد عام ہو جاتا ہے اور نمبر 2 ہرس اور طمع. ہرس اور طمع جہاں آ جاتی ہے وہ کبھی چوری کرنے کے لیے بھی, جھوٹ بولنے کے لیے, کیوں, اب اس کو یہ فکر ہے کہ اپنا مال کتنا زیادہ بڑھائے. اللہ اکبر. تیسری برائی, کیسے فساد پھیلتا ہے, جہاں مال و دولت آنے لگتی ہے وہاں انسان کے اندر تکاثر اور تفاخر کا جذبہ پیدا. تکاثر کیا ہے, ایک دوسرے سے زیادہ مال و دولت اکٹھا کرنا, اس کو کیا کہا جاتا ہے, تکاثر. اور تفاخر پیدا ہو جاتا ہے, تفاخر کس کو کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ فخر سے بچائی. تفاخر کیسے, سامنے والے پر اپنی فوقیت ظاہر کرنا, فخر کرنا. جہاں مال و دولت زیادہ آ جاتی ہے وہاں بھی وہاں تکاثر و تفاخر آ جاتا ہے. آپ ذرا دیکھ لیں, اگر کسی محلے میں دولت کی کمی ہے, دولت کی کمی ہے تو وہ غریب بچے آپ کو دیکھیں گے, آپ کی عزت کریں گے, کبھی آپ پر تانا نہیں کسیں گے, کبھی آپ کو برا بھلا نہیں کہیں گے, آپ کی عزت اور احترام کریں گے. اور آج اپنے ملکوں کو دیکھ لیں, جہاں آ گیا مال و دولت کی فراوانی ہوئی, جہاں مال و دولت آ گئی, ہر باپ نے اپنے بیٹے کو ایک سے ایک پڑھ کر کے گاڑیاں دی. پہلے تو موٹر اسکوٹر ہوتی تھی, اب تو اس کی بھی کوئی قدر باقی
نہیں رہے گی. نتیجہ یہ نکلتا ہے اس گلی سے جب نوجوان نکلتے ہیں تو آپ کو بھی ہارن بجا کر کے پریشان کرتے ہی بھی اٹھایا کرتے ہیں. تفاخر آ جاتا ہے. کیا آتا ہے؟ تکاثر اور تفاخر. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحدید کی آیت نمبر 20 کے اندر بیان فرمایا اعلموا اللہ اکبر اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. اے مسلمانوں کان کھول کر کے سن لینا, کان کھول کر کے سن لینا. اللہ تعالیٰ سے اتنی ہی دولت مانگنا, اللہ تعالیٰ سے ایسی ہی دولت مانگنا ہاں اگر مانگنا ہو جو تمہیں اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ کر سکے. مال اور اولاد مانگنا, وہ لے مال اور اولاد جو اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت اور فرما برداری میں رکاوٹ نہ بن سکے. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ. یہ دنیا کی کمال, دنیا کمال اور دنیا کی دولت ہے کیا؟ لہون یہ غافل کر دینے والی چیز ہے, وہ لڑون یہ کھیل اور تماشا کی چیز ہے, وزینتن اور یہ زینت کی چیز ہے, وتفاخر بینکم اور آپس میں ایک دوسرے پر فخر کرنے کا کرنے کی چیز ہو جاتی ہے. ایک دوسرے پر فخر کرو گی, بلڈنگیں اپنی بناؤ گی. پہلے بڑے پڑوسی کے مکان سے آپ کا مکان اچھا ہونا چاہیے, پڑوسی کے سواری سے آپ کی سواری اچھی ہونی چاہیے. ہر اعتبار سے آدمی سوچتا ہے کہ اپنے پڑوسیوں پر وہ اپنی فوقیت ظاہر کرتا رہے. وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. اور دنیا اسی چیز کا نام ہے کہ ہمیشہ تم تکاثر کرو. کیا؟ مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی فکر میں لگے رہو. اور کیسی فکر؟ الہاکم التکاثر. مال اور اولاد کے بہانے میں ایک دوسرے سے زیادہ اکٹھا کرنے میں تم اس قدر مشغول اور فکر مند رہے کہ حتی زرتم المقابر. زندگی گزر گئی کبھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے اور آخرت کی فکر ہی نہیں پیدا ہو سکی. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبرستان تک پہنچا دیے. اس طرح سے فساد پھیلتا ہے. نمبر 4, آپس میں عداوت اور دشمنی. عداوت اور دشمنی ہو جاتی ہے. اب آپس کی الفت اور محبت ختم ہو جاتی ہے اور اس سے عداوت اور اس سے نفرت اور دشمنی پیدا ہونے لگتی ہے. اور کیوں پیدا ہوتی ہے؟ سارا معاملہ کیا ہے؟ دشمنی اس لیے پیدا, آپ کے مال کی فراوانی ہے. سامنے کوئی غریب بیچنے والا تھا, آپ نے 5 لاکھ میں اس کی زمین خریدنا چاہا, تو دوسرا مالدار اس کے پاس بھی پیسہ ہے, اس نے سوچا 6 لاکھ دے کر کے ہم لے لیں. اب کیا دونوں میں کبھی محبت ہو سکتی ہے؟ آپ بات چیت کر رہے تھے اور یہی ہو رہا ہے, بالکل خریدنا چاہے تھے لیکن دوسرا زیادہ قیمت دے کر کے لے لیا. عداوت کا سبب بن جایا کرتا. نمبر 5, انسان کے پاس جب زیادہ مال و دولت جہاں فراوانی جس علاقے میں ہو جاتی ہے وہاں کے لوگ غیروں کے مال پر بھی قبضہ کرنے کی کوشش کرنے لگتے ہیں. کیوں؟ اب کوئی چیز ان کو روکنے والی, اور اگر کہیں مال کے ساتھ اس کی بھی طاقت آ جائے تب کیا پوچھنا ہے. جو بھی آئے اتنا لو بس چھوڑ کے کنارے ہو جاؤ. اللہ اکبر. غریب مسکین بیچارہ آپ کے پاس اس لیے آیا تھا کہ آپ ہمارا فیصلہ کروا دیں گے, لیکن آپ نے کہا اتنا لے تو اور اتنا تو لے رہے, بس دونوں کنارے ہو جاؤ, ساری پراپرٹی کس کی ہے؟ اللہ اکبر. اور سب لوگ جانتے ہیں یہی دنیا میں ہو رہا ہے جس کے پاس مال و دولت. نمبر 6, اللہ اکبر, فقرا مساکین, محتاجوں کی ہمدردی بھی ختم ہو جاتی ہے. ہمدردی ختم ہو جاتی ہے. اب اگر کوئی غریب ضرورت کے وقت پیسہ مانگنے لگتا ہے تو کچھ ہی لوگ ہوں گے جو ان کی للہ فللہ ضرورت سمجھ کے مدد کر دیں گے.
ورنہ سود کا لین دین اور کاروبار بھی بہت ہی آگے بڑھ جاتا ہے. کیوں بھائی؟ تجھے شادی کرنی ہے, تجھے مکان بنانا ہے, یہ 5 لاکھ لے جان دے دیتے ہیں, لیکن واپس لیں گے 5.5 لاکھ. کیوں بھائی؟ ہم بزنس میں لگاتے ہیں, ہم تجھے دے دے رہے ہیں, تو بزنس ہم سود نہیں لے رہے, لیکن تو بنائے گا کہ ہمارے پاس اتنا دن ہم بزنس میں لگائے ہوتے تو کم سے کم 50,000 تو بڑھتا. اب غریبوں کی ہمدردی ختم ہو گئی, ان کا خون مزید چوسا جانے لگتا ہے. نمبر 7 میرے بھائی, جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اگر ہم مال و دولت کا دروازہ ان کے اوپر کھول دیتے, ریل ٹیل کر دیتے, تو یہ آپ سرکش ہو جاتے, برائیوں پر برائیاں کرنے لگتے, اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے, مسجدوں کو ویران کر دیتے, پارکوں اور قلبوں کو یہ آباد کیا کرتے. لیکن اللہ فرماتے ہیں, وَلَاكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ, لیکن اللہ فرماتے ہیں ہم محدود مقدار میں ان کو دے رہے ہیں تاکہ یہ کم سے کم دین پر قائم رہ جائے. کیوں؟ اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ, چونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی باطنی حالت کو اچھی طرح سے جانتا ہے. اللہ تعالیٰ سب پر کرم فرمائے. نمبر 7, ہاں حضرات جانتے ہیں میرے بھائیوں کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے سب کو یکساں نہیں رکھا. یہ بڑا اللہ تعالیٰ کا ایک پیارا نظام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے اور اپنانے کو قبول کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وہ کیا ہے میرے بھائی؟ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے, اسلام وہ آپ کو تعلیم دیتا ہے کہ پورے معاشرے میں کوئی علیحدہ ہے, کوئی ایک دوسرے سے بے نیاز ہو کے زندگی نہ گزارے. پورے معاشرے میں ہر انسان ایک دوسرے سے کسی نہ کسی ناحیے سے جڑا رہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ ایک کو دوسرے کا محتاج بنا رہے. نہیں بات سمجھ رہی؟ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں. اسلام کی پیاری تعلیم یہ تربیت ہے کہ پورے معاشرے میں ہر انسان ایک دوسرے سے جڑا رہے. کوئی انسان اپنے آپ کو قوم سے, مسلم برادری سے الگ نہ کر سکے. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں ہم نے کسی کو امیر بنایا, کسی کو غریب بنایا, کسی کو عالم بنایا, کسی کو جاہل بنایا, کسی کو ہم نے قوی بنایا اور کسی کو کمزور بنایا, کسی کو جلالی بنایا اور کسی کو بہت ہی نرم بنایا. اللہ اکبر! یہ سب بڑا نظام ہے. یہ مختلف درج قسم کے لوگوں کو رکھا ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ایک کو عالم بنایا, 10 کو جاہل بنایا, تاکہ جاہل اور عالم کہتا کہ جاہل کبھی علماء سے اپنے آپ کو بے نیاز نہ سمجھ سکیں, اور عالم بنایا تاکہ اپنے اللہ نے اس کو جو علم دیا ہے اس علم کو سکھانے پہلا پڑھانے میں اپنے تک نہ رکھے. علم کی وجہ سے عوام 10 جاہلوں سے بھی اپنے آپ کو جوڑ رکھے. ذرا دیکھو وہ کتنا خوشگوار ماحول ہوتا ہے, کتنا الفت کا, کتنی عزت کا, کتنی ہمدردی کا, کتنا احترام کا, کہ کسی محلے کا عالم اور جاہل سیکھنے سکھانے میں دوسرے سے جڑے ہو. پورے گاؤں کے لوگ اس عالم کی عزت کرتے ہیں, پورے گاؤں کے لوگوں کی فکر اس عالم کو ہوتی ہے. یہ بڑی مصلحت ہے. ایک کو عالم بنایا, غیروں کو جاہل بنایا, اور دونوں کو ایک دوسرے کا محتاج بنایا. جاہلوں کو اللہ نے جوڑا. فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, جاہلو اپنے سے کچھ عمل نہ کرنا, جب بھی تمہیں مسئلہ نہ معلوم ہو تو کس سے پوچھو؟ عالم سے. ہر جاہل کو کس کا محتاج بنا دیا؟ عالم کا. اور مولوی صاحب کو, مولانا صاحب کو اللہ نے کیا حکم دیا؟ جو تم نے سیکھا ہے ان کو سکھاؤ. اب اللہ ان کو سکھاؤ. کسی درخت کو نہیں سکھا سکتے, کسی جانور کو نہیں سکھا سکتے, عالم کو بھی اللہ تعالیٰ نے کس سے جوڑ دیا؟ جاہل سے. ایک کو اللہ نے مالدار بنایا, بہت مال دولت دے دیا, اسی شہر میں سینکڑوں غریب بھی بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے غریبوں کے دل میں یہ خیال,
یہ تصور یہ جذبہ پیدا کیا کہ سیٹھ کے پاس غلامی کریں، سیٹھ کی وہاں مزدوری کریں، بلکہ یہاں تک کہ غریبوں بتوالا نے یہ بھی صبر کرنے کی توفیق دی ہے، ہم نے تم کو اس مالدار کا محتاج بنایا ہے، تم سب کا رزق میں نے اس کے پاس رکھا ہے، اگر وہ کبھی گالیاں بھی دے دیتا ہے تو جائے مزدور بیچارہ سر نیچے کر کے سن لیتا ہے۔ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ دیکھو، ایک کو امیر بنایا، سارے جاہلوں کو کس کا محتاج بنایا؟ امیر کو، اور سیٹھ صاحب کو بھی، جاہل جتنا سیٹھ صاحب کے محتاج نہیں۔ اللہ نے فرمایا اے مالدارو ان سے زیادہ تم غریبوں کے محتاج ہو، نہ تمہاری بیوی کچھ کام کر سکتی ہے، نہ تمہارے بیٹے کچھ کام کر سکتے ہیں، ایک منمانی من پسند بنگلا بنانا ہو، ایک تابوت تم نہیں اٹھا سکتے، لوہے کا ایک سریا تم نہیں اٹھا سکتے، سیمنٹ کا ایک بوریا تمہارے بیٹے بیٹیاں نہیں اٹھا سکتے ہیں، اتنے بڑے بڑے محلوں میں تمہیں جو رہنا نصیب ہے، اتنے بڑے بڑے کاروبار اور اتنی بڑی بڑی فیکٹریاں تم نے جو قائم کر رکھی ہیں، یہ سب کس کی برکت سے تمہارا کاروبار چل رہا ہے؟ ان غریبوں سے۔ اسی لیے اللہ رسول نے ارشاد فرمایا اے مالدارو اگر تم چاہتے ہو کہ قیامت کے دن ہم تمہاری سفارش کریں، اگر تم چاہتے ہو کہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں تم ہمارے پڑوس میں جگہ پاؤ، تو اس وقت تک میں تمہاری سفارش نہیں کروں گا، اور حشر کے میدان میں ہماری قربت اور جنت میں ہمارے قریب اس وقت تک تم کو ٹھکانہ نہیں مل سکتا، ابغونی فی ضعفائکم، جب تک کہ تم اپنے قوم کے غریبوں کے ساتھ ہمدردی نہیں کرو۔ اگر ہماری سفارش ڈھونڈنا ہے اور ہماری رضا اور ہمارا تقرب ڈھونڈنا ہے تو کہاں ڈھونڈو؟ ان غریبوں کے ساتھ ہمدردی کر کے۔ اللہ اکبر، کس قدر عالم جاہل، امیر اور غریب کو ذرا سوچو، بڑا سے بڑا مالدار ہوگا، دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ ہوگا، لیکن اس کے باوجود اللہ نے جس کو عالم بنایا ہے، بادشاہ کتنا بھی کہے لیکن کم سے کم جس دن بیوی کو طلاق دے لگا مولوی کا محتاج ہو ہی جائے، چاہے زندگی بھر یاد کرے یا نہ یاد کرے، لیکن جس دن طلاق دے دیا اس دن کسی بادشاہ سے مسئلہ نہیں پوچھے گا۔ اللہ نے اس کو کس کا محتاج بنایا؟ عالم دین کو۔ کس قدر معاشرے میں اللہ نے ایک دوسرے کو جوڑ دیا ہے، کوئی اپنے آپ کو بے نیاز نہیں کر سکتا۔ بادشاہ کو ریایا کا محتاج بنایا اور ریایا کو بادشاہ، عالم کو جاہل کا، جاہل کو عالم کا، امیر کو غریب کا، غریب کا لیکن ولو بسط اللہ الرزق لعباده، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم بہت ہی زیادہ رزق کو عام کر دیتے، مال و دولت کی فراوانی ہو جاتی، تو کوئی ایک دوسرے کو پوچھنے کے لیے بھی نہیں تیار ہوتا، سب کے آپسی تعلقات ایک دوسرے سے منقطع ہو جاتے۔ کیا خیال آئی بات سمجھ میں؟ بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا، یہ سات قسم کی چیزیں ہیں اور ان پر غور کریں گے تو یہی ہے دنیا میں فساد پھیلنے کا سبب، جو اللہ نے ارشاد فرمایا وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ۔ حضرت ابائیں ذرا حدیثیں سنیں، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام بیہقی شعب الایمان، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزہد کے اندر نقل کیا کہ کس قدر اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو آگاہ کیا، عارف فرمایا اے مسلمانوں ان ھذا الدینار والدرہم، اے لوگو ان ھذا الدینار والدرہم، ان ھذا الدینار والدرہم اہلک من کان قبلکم وہما مہلکاکم، اے میری امت کے لوگوں ذرا یاد رکھو، یہ دینار ہے اور یہ درہم ہے، نبی علیہ السلام کے زمانے میں دو سکے چلتے تھے، ایک کا نام دینار تھا، دوسرے کا نام درہم تھا، جیسے ہمارے ہاں کیا کہا جائے گا، ارے بھائی سمجھ لو درہم چل رہا ہے اور ڈالر چل رہا ہے، جس کا بیڑا بکر ہو رہا ہے، کیا چل رہا ہے؟ درہم اور ادھر ڈالر، اللہ اکبر۔ درہم چاندی کا ہوتا تھا اور دینار سونے کا، یہ دو سکے چلتے تھے، چاندی کا درہم ہوتا تھا اور سونے کا دینار،
تو آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگو یہی سونا چاندی سونا چاندی انہا دینار و درہما اے میرے صحابیو یاد رکھو آپ کس کو خطاب کر رہے ہیں صحابہ کرام اے میرے صحابیو یاد رکھو انہا دینار و درہما اہلک من کان قبلکم یہ تمہارا سونا چاندی و درہم و دینار یہ تمہارا مال و دولت جو دیکھ رہے ہو جس کے وارث تم بنے ہو یہ کوئی معمولی سے چیز نہیں ہے اہلک من کان قبلکم یہی سونے چاندی کا دینار اور درہم تم سے پہلے جتنی امتیں ہیں سب کو ہلاک و برباد کر چکے ہیں اور وہی سو تو چلے گئے لیکن وہ درہم و دینار ایک دوسرے سے ٹرانسفر ہوتا ہوا چلتا ہوا کس کے ہاتھ میں آ گیا آج ہمارے اللہ اکبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ بڑی خوبصورت عورت بہت بوڑھی آنکھیں بھی اندر چلی گئی ہے لیکن میک اپ ظالمہ نہیں بند کرتی اپنے آپ کو جوانی ظاہر کرنی چاہتی ہے دانت گر گئے ہیں چمڑے لٹک رہے ہیں آنکھیں اندر چلی گئی ہیں لیکن میک اپ ایسا کہ معلوم پڑتا ہے کہ یہ ابھی کہیں کو شادی کر کے رخصت کیا جا رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ارے بوڑھی ماں کہاں جا رہی ہو کون ہو تم ارے تم کون ہو بھائی جو ہمارا پتا پوچھ رہے ہو ہماری تعریف پوچھ رہے ہو کہا تمہیں معلوم نہیں میں عیسیٰ روح اللہ اللہ کا رسول ہوں پیغمبر عیسیٰ ابن مریم ہوں کہا اچھا میں دنیا ہوں بوڑھی نے کیا کہا میں دنیا ہوں اللہ اکبر کہا کتنی شادیاں تم نے کیا کہا کہ اتنے شوہر ہمارے آئے کہ ہمیں یاد ہی نہیں رہ گیا حضرت عیسیٰ کلیم اللہ نے کہا کیا کیا سب کو طلاق دیا سبوں نے تم کو طلاق دیا کہا طلاق جس کو میں نے پکڑ لیا طلاق دینے ہی نہیں دیتی میں عیسیٰ کلیم اللہ نے مجھے پھر کیا ہوا کہا سب مرتے گئے اور مجھے دیوا کرتے گئے لیکن ایک دس مرتے ہیں تو پچاس ہمارے امیدوار اور کھڑے رہتے ہیں سمجھ گئے نا میں بوڑھی ہوں شوہر مرتے ہی میں چلے جا رہے ہیں لیکن میں مرنے والی نہیں جہاں دس مرتے ہیں سو ہمیں دوسرے شوہر مل جاتے اللہ اکبر یہ ہے میرے بھائی دنیا دار تو چلے جاتے ہیں لیکن دنیا باقی رہتی ہے کس قدر نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے میرے امت کے لوگو اے میرے صحابیو انہا دینار و درہم اہلک من کان قبلکم یہ جو تمہارے پاکٹ میں تمہارے تجوریوں کے اندر یہ درہم و دینار سونا و چاندی رکھا ہوا ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے اس کے مالک تم اصل میں نہیں تھے بات اصل ہی ہے اس سے پہلے یہی دونوں چیزیں تھیں تم سے پہلی قوموں کے ہلاک و برباد کر چکے ہیں وَهُمَا مُحْلِقَاكُمْ اور یہی دونوں چیزیں تم لوگوں کو بھی تباہ و برباد کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے حضرت امام بہکی رحمت اللہ علیہ نے اپنے شعب الایمان میں بسند صحیح نقل کیا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بیت المال سے ان کو حکم دیا گیا کہ آپ اتنا اتنا تقسیم کر دیا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقسیم کیا یہ لے گیا وہ لے گیا ایک دوسرا شخص آیا کہا میں بہت ضرورت مند ہوں ہم کو جتنا دیا ہے نہیں لوگوں کو دیا اتنا نہیں ہم کو خوب زیادہ دے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو 1000 درہم دیا اللہ آج سے 1414 سال قبل کتنا دیا 1000 کیا خیال ہے آج کا 1 لاکھ سے زیادہ ہی بنے گا 1 لاکھ کیا پورا ملیون بن جائے گا 1 ملیون دے یہاں 1 ملیون اللہ لیکن دے تو دیا کہا خود ہادا اے اللہ کے بندے 1000 ہم سے لے لے میں دے رہا ہوں لیکن ذرا ہوشیار رہنا اللہ اکبر ہم کو تو ہو سکتا ہے ہمارے بھائی کے لیے پر شیخ صاحب کو آج کیا ہو گیا مالداروں کے اوپر مالداری اکٹھا کرنے سے روکتے جا رہے ہیں لیکن میرے بھائی یہ سب صحابہ کرام یہی طالب ہیں سوچو ہمارے کہنے سے دنیا رکنے والی نہیں ہے اور آپ کے چاہنے سے آپ کو دنیا نہیں ملے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چاہنے والے تو بہت چاہتے ہیں لیکن جتنا ہم نے نصیب ملے گا اتنا ہی ہم دیتے ہیں
بس یہ ہے کہ جائز طریقے سے لوگ کوشش کریں جتنا ہم دے دیں اس پر وہ خوش رہیں، جتنا چاہتے ہیں اتنا ہم کسی کو دیتے نہیں، چاہنے والوں کو بھی اپنی ہی مرضی سے ہم دیتے، جتنا ہم چاہیں گے اتنا دیں گے، جیسے قرآن پاک کے اندر مذکور ہے۔ بہرحال حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا یا فلان، اے فلان خود ہادا، 1000 یہ ہے لے لو، جاؤ اپنا کام چلاؤ، لیکن ذرا سن لو، فانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، لیکن یہ بھی لے لو اور اس کے ساتھ تم کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک حدیث سنا دیتا ہوں، وہ بھی سن لو، اس کو بھی یاد رکھنا، 1000 خرچ کرنا اور حدیث کو یاد رکھنا۔ کیا ہے؟ سنو، اللہ کے رسول کو میرے ان کانوں نے فرماتے ہوئے سنا، انما اهلک من کان قبلکم الدینار والدرہم، اے میرے صحابیوں یاد رکھو، تم سے پہلے جتنی قوموں کو ہلاک ہوئی ہیں سب کو درہم و دینار نے ہلاک کر دیا، وہ تو ہلاک ہو کر کے چلے گئے، درہم و دینار باقی ہے، وہما مہلکاتم، وہی درہم و دینار تم کو بھی ہلاک کرنے والے ہیں، ہلاک ہونے والے چلے گئے لیکن ہلاک کرنے والے تمہارے پاس آ گئی۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند میں نقل کیا، اور علامہ شاکر محدث وقت کہتے ہیں، اپنے وقت کے محدث کہتے ہیں، اسناد ہو صحیح، اس کی اسناد صحیح ہے، اور امام احمد کے علاوہ امام ابو یالا، امام تمرانی رحمت اللہ علیہ وغیرہ نے بھی نقل کیا۔ یہ بڑا پیارا واقعہ ہے، اس کو دھیان میں رکھیں اور دیکھیں کہ کس طرح سے لوگ خوف زدہ رہتی تھی اور دین کی کس قدر انہیں فکر رہتی تھی، ہلاکت اور بربادی سے تحفظ کا کتنا ان کو خیال رہتا تھا۔ حضرت ابو سنان عبدالی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، ہم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، امیر المومنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، دن کا وقت ہے، بہت سارے لوگ بیٹھے تھے، میں بھی وہاں موجود تھا، اتنے میں میں نے جب نگاہ اٹھائی تو پتہ چلا مہاجرین اولین، یعنی السابقون الاولون کی ایک بڑی تعداد امیر المومنین کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے ایک شخص کو کہا جاؤ وہ چھوٹی سے جو ڈبی رکھی ہے نا اس کو اٹھا لاؤ۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ یہ دعا کی کو یاد رکھنے اور سب بھائیوں کو اس پر غور فکر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بھائی پھر میں کہوں گا، یہ کہنے سننے سے جو آپ کو ملنا ہے مال و دولت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل کرے گا، آپ چاہے محبت کریں یا محبت کریں گے جب بھی اتنا ہی ملے گا، محبت نہیں کریں گے جب بھی اتنا ہی ملے گا جتنا اللہ نے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ ذرا اس حدیث کو ذرا یاد کریں، کتنی پیاری نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ اکبر، اے لوگوں یاد رکھو، آدمی جتنا موت سے بھاگتا ہے اس سے کہیں داتا اس کا رزق اس کا پیچھا کرتا ہے۔ لن تموت نفس حتا تستکمل رزقها، اس لیے یاد رکھو جب تک اللہ انسان اپنا ایک ایک رزق پورا مکمل نہیں کر لے گا تب تک موت آنے والی نہیں ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ موت اسی وقت آئے گی جب آپ اپنا رزق مکمل کر لیں گے، محبت کریں گے جب بھی اتنا ملے گا، نہیں محبت کریں گے جب بھی اتنا ہی ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو نصیب میں لکھا ہے ملے گا، معاملہ کیا نیت ارادے اور دل کا ہے۔ آپ آخرت کی زیادہ فکر کرتے ہیں کہ مال و دولت کی فکر کرتے ہیں؟ اللہ اس کے رسول سے زیادہ محبت ہے کہ آپ کو آپ کے کاروبار اور بزنس سے آپ کو زیادہ محبت ہے؟ معاملہ یہ ہے۔ اللہ اکبر، دیکھیں خلیفۃ المسلمین ہیں، قیصر و کسریٰ جس کے نام سے کانپتے ہیں۔ ابو سنان دولی کہتے ہیں ایک شخص کو کہا اذهب، جلدی جاؤ اور وہ چھوٹی سے ڈبی جو ہے اٹھا لاؤ۔ وہ آدمی دوڑا ہوا گیا، کہا کون سی؟ کہا وہ عراق کا جو مالک، عراق فتح ہوا تھا، عراق فتح ہوا تھا، عراق کا مال غنیمت جو گیا تھا اکٹھا کیا، تو عراق کے قلعے سے جو بادشاہ جو تھا اس کی ایک چھوٹی سے ڈبی ملی تھی، چھوٹی سے ڈبی تھی، اور ڈبی بیت المال میں الگ رکھ دیا تھا۔ عمر فاروق نے اسی ڈبی، سمجھتے ہیں نا، وہی ڈبی منگائی، کہا لے کر کے آؤ،
جب وہ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا آدمی, تو بازو میں ان کا چھوٹا سا بیٹا بیٹھا ہوا تھا, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چھوٹا سا بیٹا اپنے والد کے ساتھ بازو میں, خلیفہ کے بازو میں بیٹھا ہوا ہے. ڈبی آئی, امیر المومنین نے جیسے کھولی, کھولا اس کو, اس میں اصل میں بہت قیمتی انگوٹھی رکھی تھی, بادشاہ عراق کی تھی, قلعے کے اندر بڑی قیمتی اسی ڈبے کے اندر وہ انگوٹھی تھی. جیسے امیر المومنین نے کھولا اور کھول کر کے رکھ دیا اس کو, دیکھ اتنے میں وہ چھوٹا سا جو بچہ تھا انگوٹھی چمک رہی تھی, جلدی سیریل لے کر کے منہ میں ڈال دیا. سوچا کھانے کی چیز کیوں, بچوں کو چمکدار چاہیے, بس ڈال لیا. عمر فاروق نے فور انگوٹھی ڈالی, اس کو کھینچ لیا, وہ نہیں ڈالی, زارو قطار ڈال دیا. یہی بتانا تھا, ایک انگوٹھی ہے عمر فاروق کے پاس بیت المال, اور دیکھا بیٹے نے ہاتھ لگا کر کے منہ میں ڈالا, امیر المومنین نے کھینچ کر کے نکالا اور پوچھ کر کے ڈبی میں رکھ کر کے بند کر دیا. اور زارو قطار ابو سنان دو علی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ کرام موجود ہیں, عراق فتح ہوا ہے, خوشیوں کی خوشی کی لہریں دوڑ رہی ہیں, خوشی کی لہریں دوڑ رہی ہیں, امیر المومنین زارو قطار بول رہے ہیں. لوگوں نے امیر المومنین سے پوچھا لما تبکی یا امیر المومنین, امیر المومنین آپ کیوں رو رہے ہیں, قد فتح اللہ لک وأظهرك على عدوك وأقر عينك الله أكبر, آپ کیوں رو رہے ہیں, آپ بے پکا رو رہے ہیں, یہ رونے کا وقت نہیں ہے. کیوں, قد فتح اللہ لک, یہ تو بڑی خوشی کا موقع ہے, عراق جیسا مالدار بڑا ملک اللہ نے آپ کے لیے فتح کر دیا, اور وأظهرك على عدوك, یہ ساری بڑی بڑی طاقتیں جو تھیں اللہ تعالیٰ نے سب کو شکست دے کر کے آپ کو ان پر غالب کر دیا. وَعَقَرَ عَيْنَكَ, سارے مجاہدین آپ کے صحیح ساری واپس آ رہی ہیں, اسلامی جھنڈا لہرا رہا ہے عراق پر, سارا مال غنیمت آپ کے پاس آیا ہوا ہے. وَعَقَرَ عَيْنَكَ, اللہ تعالیٰ نے تو آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا دیا, آپ کیوں رو رہے ہیں, تو خوشی کا وقت ہے, آپ کو خوش ہونا چاہیے, لیکن آپ رو رہے ہیں. اللہ نے ملک فتح کر دیا عراق, عراق آپ کے قبضے میں ہے, اللہ نے بڑے ظالم حکومت ملک کے باشندوں پر اور بڑی سے بڑی طاقتور فوج پر اللہ نے آپ کو غالب کیا, اور اللہ تعالیٰ نے اس قدر آپ کو فتح دیا عزت کے ساتھ کہ آپ کی آنکھیں ٹھنڈک محسوس کریں, دل کو سکون اور راحت نصیب ہے, آپ رو کیوں رہے ہیں. عمر فاروق نے کہا ہمیں سب کچھ یاد ہے, اللہ نے بڑا کرم کیا, عراق فتح ہوا, ہمارے سارے فوجی صحیح سالم واپس آ گئے, مجاہدین مال غنیمت بھی بہت کافی مقدار میں آ گیا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں غلبہ عطا کیا, بڑی خوشی کی بات ہے, لیکن رونا اس بات پر ہے کہ عراق فتح ہو گیا اور مال و دولت کا خزانہ چلا رہا مسلمانوں کے اندر, رونا اس بات پر ہے کہ میرے ان کانوں نے نبی علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا ہے لا تفتح دنیا على احد, اے لوگو دنیا جب کسی قوم کے اوپر کھول دی جائے, مال و دولت کا خزانہ اور دروازہ جب کسی قوم پر کھول دیا جائے اور دولت کی فراوانی ہو جاتی ہے, الق اللہ عز و جل بینہم العداوہ, تو ان کے اندر آپس میں عداوت پیدا ہو جاتی ہے. خوشی کی بات یہ ہے آج تک ہم غریب رہے, یہ مال و دولت خزانہ نہیں کھلا تھا, ہمیں آپس میں محبت تھی, امیر کی غریب کی مالدار کی چھوٹے کی پڑھے کی نکے کی ہر ایک کی آپس میں بڑی محبت تھی, رونا اس بات کا ہے کہیں ایسا نہ ہو, ڈر لگا ہوا ہے کہ نبی علیہ السلام کی حدیث کی صادق آئے اور دولت آ جانے کے بعد ہماری محبتیں ختم ہو جائیں, محبت کی جگہ دلوں میں نفرت اور عداوت پیدا ہو. اللہ کے رسول نے ارشاد, جہاں اس چیز کی فراوانی ہوئی وہاں لوگوں کے دلوں میں
محبت دو لوگوں کی دلوں سے محبت نکل جاتی ہے، عداوت آپس میں پیدا ہو جاتی ہے، والبغضاء اور محبت عزت اور احترام کے بجائے ایک دوسرے سے حسد اور نفرت کرنے لگتے ہیں، ایک دوسرے سے دور ہٹتے ہیں۔ اصل میں مجھے اس چیز کا ڈر ہے کہیں اس امت میں یہ دونوں برائیاں پیدا نہ ہو جائے۔ میں اس بنا پر رو رہا ہوں، وانا اشفق من ذلک، فتوحات پر نگاہ ڈالتا ہوں تو خوشی ہوتی ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشین گوئی کو یاد کرتا ہوں تو میں ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو۔ آج تک تو الفت و محبت، ایثار و ہمدردی، ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے پسینے کی جگہ پر اپنا خون بہانے کے لیے تیار ہے، کہیں ایسا نہ ہو آگے چل کر کے ایک مسلمان بھائی دوسرے مسلمان بھائی کا دشمن ہو جائے اور ایک دوسرے کا خون کا پیاسا ہو جائے۔ وانا اشفق من ذلک، امت اس سے ڈر رہا ہے اور اس سے اسی لیے رو رہا ہے۔ اللہ کا فتنہ کی دنیا سے ہم سب لوگوں کو محفوظ رکھے۔ اے میرے بھائی، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جلیل القدر امام ہیں، اپنی مشہور کتاب کتاب الزہد کے اندر، مسند میں نہیں کتاب الزہد کے اندر واقعہ نقل کرتے ہیں، حضرت مسور ابن مخرمہ، یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی سیرت اور ان کے حالات کو پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان کے سیرت اور ان کے حالات کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں عبرت و نصیحت اور ان کو اپنا اسوہ اور قدوہ بنانے کی توفیق دے۔ حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں مسور ابن مخرمہ کہ امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہم بیٹھے ہوئے تھے اور ادھر فتوحات کا مال غنیمت لایا گیا، اونٹ لدے آ رہے ہیں، گھوڑوں پر سامان آ رہا ہے، ہیرے جواہرات چلے آ رہے ہیں، اور سب کے سب مسجد نبوی میں لا کر کے رکھ دیا جا رہا ہے تاکہ مال مسجد نبوی میں لا کر کے رکھ دیا جائے اور امیر المومنین کو جو تقسیم کرنا ہے تقسیم کریں، باقی سب کا معائنہ کر کے لکھ کر کے معائنہ کریں، اور اتنے درہم ہیں، اتنے دینار ہیں، اتنے اونٹ ہیں، اتنے گھوڑے ہیں، اتنے اناج ہیں، اتنے گلے ہیں، سب کو نوٹ کر کے بیت المال میں رکھ دیا جائے اور ضرورت کے وقت لوگوں میں تقسیم کیا جائے۔ کہتے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور اپنے ساتھ عشرہ مبشرہ کے جلیل القدر صحابی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے، اللہ اکبر، ادھر امیر المومنین ہیں اور ساتھ ساتھ میں چلنے والے اب عبد الرحمن بن عوف ہیں۔ عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں اے دونوں چل رہے تھے، اچانک عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں میں نے امیر المومنین پر نگاہ دیکھی ڈالی تو امیر المومنین کی دونوں آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے ہیں۔ میں یہی سوچ رہا تھا بھلا بتائیے ابھی کوئی خبر تو نہیں، کہے کیا ہو گیا امیر المومنین کی آنکھوں میں جو آنسو آ گئے، اتنے میں مت یہی سوچ رہا تھا ادھر آزارو کتا آنسو بہنے لگے اور داڑھی عمر فاروق کی طرف ہونے لگی۔ میں نے کہا یا امیر المومنین ما یبکی، میں نے کہا امیر المومنین کس چیز نے آپ کو رلا دیا؟ وہاں بیٹھے تھے ہنستے تھے، ہنستے ہوئے خوش حساس بساس تھے، ہم کو آپ نے کہا عبد الرحمن چلو ذرا معائنہ کر لیں اور دیکھ لیں کہ کیا کیا مال غنیمت آیا ہوا ہے۔ آپ بڑے حساس بساس راضی خوشی آئے، لیکن اچانک یہاں پہنچ کر کے آپ کیوں نہ رونے لگے؟ فواللہ ان ھذا لمن مواطن الشکر، امیر المومنین یہ رونے کا وقت نہیں ہے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ شکر گزاری کا موقع ہے۔ کیوں؟ اللہ رب العالمین نے ایک زمانہ وہ یاد کرو، تین تین پتھر تم مارتے تھے، تین تین پتھر مہر مارے بھوک کے ہم پیٹوں پر بادھا کرتے تھے، یہ اصحاب صفا سمجھتے ہو بھوک کی وجہ سے گشی کھا کر کے بیچارے گر جایا کرتے تھے، یہ دور ہمارے اور آپ کے اوپر گزرا ہوا ہے۔ نبی علیہ السلام خود یہ بسا اوقات دو دو تین تین پتھر پیٹ پر بادھا کرتے تھے۔ عمر یہ سارے حالات ہم نے اور آپ نے دیکھے ہیں، ہمارے اور آپ کے اوپر گزر چکے ہیں، آج اللہ نے ہماری ساری مشکلات کو دور کر دیا، مال غنیمت سے مسجد نبوی کا سحر بھرا ہوا ہے، ان ھذا لمن مواطن الشکر، امیر المومنین یہ رونے کا موقع نہیں ہے، یہ ہنسنے کا اور شکر گزاری کا موقع ہے، آپ کس بنا پر رونے لگے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے عبد الرحمن بن عوف، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے بھوک کے مارے پتھر پر پیٹ مارے ہیں، ہم نے ہمارے گھروں میں کئی کئی روز تک چولہے نہیں جلے ہیں، ہمارے کپڑوں پر چمڑے کے بارہ بارہ تیرہ تیرہ پیبند لگے رہا کرتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم بڑی مشقت اور تکلیف کی زندگی گزارے ہیں، لیکن بڑی الفت اور محبت کی زندگی گزارے
گزارے ہیں، ایثار و قربانی کی زندگی گزارے ہیں، یہ شکر گزاری کا موقع تو ہے لیکن رونے کی وجہ ہے، واللہ ما اوتیہ قوم او قوم قط الا القى بینهم العداوه والبغضاء، رونے کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی یہ دو مال و دولت کسی قوم کے اندر بہت ہی زیادہ آ جاتی ہے تو لوگوں کی محبت ختم ہو جاتی ہے، عداوت، نفرت، حسد، کینہ، کپٹ، بغض ایک دوسرے کے مال کو ہڑپ کر لینے اور ایک دوسرے کو نیچا دکھا دینے کی وجہ سے بغض اور نفرت پیدا ہو جاتا ہے، فساد پیدا ہو جاتا ہے، ہمیں ڈر بھی ہے کہ ہم غربت میں رہے، محبت کے ساتھ رہے، اتفاق کے ساتھ، اب کہیں ایسا نہ ہو مال آ جانے کے بعد ہماری محبت عداوت میں تبدیل ہو جائے، الفت اور ایک دوسرے کے ساتھ ایثار و تعلقات، ایثار محبت کے تعلقات ہیں اور نفرت اور عداوت میں تبدیل ہو جائیں اور کہیں اتفاق کا سیرابہ بکھر جائے، ہم دونوں آپس میں لڑنے لگیں، اس بات پر ہمیں رونا آتا ہے کہ ہے تو بہت اچھی چیز لیکن دوسرے اعتبار سے نہایت، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو عمل کی توفیق نصیب کرے، میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اللہ تعالیٰ رزق حلال سے نوازے اور کتنا بھی دے دے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور اپنا فضل بنا کر کے دے، آزمائش کے طور پر اللہ تعالیٰ ہم کو نہ دے، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیہ.